بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. محفل حمدونات کا وہی مقام ہے جو عبادات میں اللہ جل شانہ نے درود شریف کا رکھا ہے، کہ جس طرح اللہ جل شانہ یہ نہیں دیکھتے کہ درود شریف درود پڑھنے والا کون ہے، بس یہ دیکھتے ہیں کہ میرے محبوب میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہے، اور اسی کو ہی قبول فرما لیا کرتے ہیں. بین ہی اسی طرح جب مجالس میں محفل حمد و نعت کی بات آتی ہے تو میرا ایمان و یقین ہے کہ اللہ جل شانہ جس کی قبولیت کے لیے بھی اپنے در رحمت یوں ہی کھولتے ہیں جیسا کہ درود کی قبولیت کے لیے کھولے جاتے ہیں. آج کی اس محفل کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی اسم گرامی کے ساتھ منسوب کرتے ہوئے اس مجلس کو آگے بڑھاتا ہوں. میں اس مدرسے کے آپ کے اس جامعہ کے ہی طالب علم حنزلہ سعید کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور دو تین اشعار نعت رسول مقبول کے ہمیں سنائیں. حنزلہ سعید صاحب میں کا درود شریف پڑھ شب ظلمت مٹانے کو محمد مصطفیٰ آئے، شب ظلمت مٹانے کو محمد مصطفیٰ آئے، چراغ حق جلانے کو محمد مصطفیٰ آئے. چھٹیں گے سارے اندھیرے جہاں سے اب جہالت کے، چھٹیں گے سارے اندھیرے جہاں سے اب جہالت کے، مبارک ہو زمانے کو مبارک ہو
سنایا تھا جو نغمہ ہر نبی نے لے دنیا کو سنایا تھا بولی نغمہ سنانے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام حضرات ذوق سے شوق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنے والے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. میں نظم کے دو اشعار پڑھنے کے لیے دعوت دیتا ہوں مدرسہ کے ہی طالب علم محمد نعیم اکبر کو، وہ تشریف لائیں اور صرف دو اشعار ہوا. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیں آقا کے ماننے والے ہیں، ہم فرقہ پرستی کیا جانے. ہمیں آقا کے ماننے والے ہیں، ہم فرقہ پرستی کیا جانے. ہم لوگ مدارس والے ہیں، ہم دہشت گردی کیا جانے. ہم لوگ مدارس والے ہیں، ہم دہشت گردی کیا جانے. الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا، ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا. ہم لوگ صحابہ والے ہیں، ہم خنجر گولی کیا جانے. ہم لوگ صحابہ ہم اپنے بدن کے رکھوالے، ہم دین نبی کے متوالے. ہم دین نبی کے متوالے، نادان ہے یہ دنیا والے، نادان ہے یہ دنیا والے. علماء کی بزرگی کیا جانے. ہم لوگ مدارس والے ہیں، ہم دہشت گردی کیا جانے.